اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پڑھنا شروع فرما دیا یہ آغوش میں لینا جو تھا اسی میں وہ بات ہو گئی جس کے متعلق ایک اور مقام پہ قرآن کریم میں ارشاد ہوا وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم میرے محبوب ہم نے روشنیوں اور اجالوں کو تیرے سینے میں اتار دیا ہم نے روشنیوں کو تیرے سینے میں اتار دیا اگرچہ آپ نے کسی سے پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا تھا ما کنت تدری مل کتاب ولل ایمان آپ تو امی تھے آپ تو امی تھے آپ کسی کے شاگرد نہیں لیکن ہم نے آپ کو یہ مقام عطا کیا کہ ساری کائنات کو آپ کا شاگرد بنا دیا قیامت تک جس کسی کے ہاں جو بھی علمی فیوز پہنچے گے وہ تیرے ہی قدموں کی برکت سے ولیکن جعلناہ نورا آپ تو کسی کے شاگرد نہیں تھے لیکن ہم نے قرآن کو نور بنا کر تیرے سینے میں اتار دیا کس کو پشاور کے دوستو کس کو نور بنا کر قرآن نور ہے نا ولیکن جعلناہ نورا ہم نے قرآن کو نور بنا کر تیرے سینے میں اتار دیا نَهْدِي بِهِ مَن نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا ہم جس پہ چاہتے ہیں یہ فضل کر دیتے ہیں قرآن کریم میں متعدد مقامات پر حق تعالیٰ نے آیات بینات کو روشنی سے تعبیر کیا نور سے تعبیر کیا لَقَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا اسی کی تعبیر ہے لَقَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ بات تو ہو رہی ہے قرآن کی لیکن اجنبی فنکاروں کو داد دیجئے چور بازاری کے کتنے نفیس ماہر ہیں انہوں نے اس تعبیر سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانیت و بشریت کا انکار کر دیا حالانکہ بات کتاب اللہ کی ہو رہی ہے میرے عزیز دوستو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا شروع فرمایا
لیکن پڑھنے میں ذرا تیزی تھی، زبان میں ذرا تیزی تھی. اب تعالیٰ نے فرمایا لا تحرک به لسانک لتعجل به، لا تحرک به لسانک لتعجل به. محبوبم زبان جلدی کیوں چلاتے ہیں آپ، تیزی کیوں کرتے ہیں؟ خداوندہ کوئی جملہ، کوئی لفظ، کوئی حرف رہ نہ جائے روح الامین کی زبان سے قرآنی آیات کو اپنے حافظے میں محفوظ کرنے کے لیے جلدی پڑھتا ہوں. اب تعالیٰ نے فرمایا انا علینا جمعہ وقرآنا فإذا قرأناه فاتبع قرآنا ثم إن علينا بيانا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی جملہ، کوئی لفظ، کوئی حرف چھوٹ جائے؟ میرے محبوب، قرآن کو آپ کے دل میں اتارنا بھی ہماری ذمہ داری، پھر آپ کی زبان سے جاری کروانا بھی ہماری ذمہ داری، اور پھر قرآن کے مفاہیم و معانی اور حکمت و بلاغت کے ساتھ آپ کی زبان سے بیان کروانا بھی ہماری ذمہ داری. پہلا پہلا سبق لے کر عراق خلوت نشین امام الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین والمعصومین گھر تشریف لائے ہیں اور اپنی رفیقہ حیات سے فرماتے ہیں انی خشیت علی نفسی. خدیجہ، مجھے تو جان کی فکر ہے، ہیبت تھی، روب تھا وحی کا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر سنسنی تاری تھی، پسینہ آیا ہوا تھا. فرمایا زملونی زملونی زملونی، مجھ پہ کمبل ڈال دو، مجھ پہ کمبل ڈال دو، مجھ پہ چادر ڈال دو. دنیا کی وہ خوش نصیب خاتون، دنیا کی وہ خوش نصیب خاتون جس کی بیوگی یوں آباد ہوئی کہ کسی کی دوشیزگی بھی اتنی آباد نہ ہو سکے. چادر لائیے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کمبل ڈالا، سرحانے بیٹھ گئی. فرمایا کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقری الزعیف وتعین علی نوائب الحق. مجھے اللہ کی قسم، او میرے سرتاج، اللہ کے محبوب، آپ گھبراتے کیوں ہیں؟ آپ جانتے ہیں کہ آپ کا وارث کون ہے؟ ناممکن ہے کہ آپ کو کوئی نقصان پہنچ جائے. مجھے اس کی جلالت کی قسم کہ خدا آپ کو کبھی نقصان نہیں پہنچنے دیں گے، کیونکہ آپ صلہ رحمی کرنے والے ہیں، آپ توڑنے والوں سے جوڑنے والے ہیں. صلہ رحمی کے کیا معنی ہے؟ توڑنے والوں سے جوڑنا، جوڑنے والوں سے جوڑنا نا، جو آپ سے توڑے آپ ان کے ساتھ جوڑے، یہ صلہ رحمی ہے. آپ توڑنے والوں سے جوڑنے والے ہیں، آپ لوگوں کے دکھوں میں ساتھ دینے والے ہیں، لوگوں کی گمشدہ چیزیں ان تک پہنچانے والے ہیں، آپ مہمان نواز ہیں اور حق و صداقت کا پرچم بلند کرنے والے ہیں، تو ایسے اخلاق والے کبھی نقصان نہیں اٹھایا کرتے.
رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، خدیجہ کے یہ جملے اس دکھوں کے زمانہ میں، خدیجہ کے یہ جملے میری ڈھارس بندھاتے تھے، میری حوصلہ افزائی کرتے تھے، ساری دنیا بھی اگر دوست بن کر میرا ساتھ دیتی تو میرے دل کو اتنی تسلی نہ ہوتی جتنا خدیجت القبرا کے ان جملوں سے میرا دل مطمئن ہو جایا کرتا تھا، تسلی ہو جایا کرتی تھی، ڈھارس بندھ جاتی تھی۔ سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے وحی کی آواز سننے والی بھی ایک عورت، صرف سنا نہیں اپنایا بھی، اسے ایکسپٹ کیا۔ رسول کے موقف پر سب سے پہلے ایمان لانے والی بھی ایک عورت، اور پھر رسول اللہ کی آن پر سب سے پہلے جان دینے والی بھی ایک عورت، سب سے پہلی شہید، شارائے شہادت کا سنگ بنیاد حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا، جنہیں دنیا کفر کے آدم خوروں نے پکڑ کر رسیوں سے جکڑ دیا اور دونوں پاؤں دو جانوروں کے ساتھ باندھ دیے، اور پھر دنیا کفر کا آدم خور لیڈر ابو جہل حضرت سمیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتا ہے، اب بتاؤ جان بچاؤ گی یا ایمان؟ سمیہ کہتی ہے، ابو جان یہ جان تو آنی جانی ہے، اسے کون بے وقوف بچاتا پھرے؟ صرف ایک جان ہے، اگر مجھے خدا قیامت تک زندگیاں دیتا جائے تو میں ہر زندگی رحمت للعالمین کے موقف پر قربان کر دوں۔ جان دے دوں گی لیکن رحمت للعالمین کا دامن نہیں چھوڑوں گی۔ دل کی گہرائیوں سے کہہ دو رضی اللہ تعالی عنہا، رضی اللہ تعالی عنہا،